حضرت بایزید بستامی کہتے ہیں میں نے حق معاف کروا لی اپنی ماں سے، کہ ماں تیرے حق ادا کروں یا اللہ کے حق ادا کروں، تو مجھے اپنے حق معاف کر دے، میں اللہ سے اپنے حق معاف کروا لیتا ہوں، اپنے اللہ کو راضی کر لیتا ہوں۔ جنگلوں میں گھومتے رہے، 12 سال بیت گئے، ایک دن دوبارہ آئے، بستام کی سمت سے گزرے، خیال آیا چلو ماں کو سلام کر جاؤں۔ تہجد کا وقت تھا، رات کا وقت تھا، دروازے پہ کھڑے رہ گئے کہ میری ماں سوئی ہوگی، میں نے کبھی کوئی خدمت نہیں کی ماں کی، تو اب اٹھا کے تکلیف کیوں دوں۔ ساری رات کھڑے رہے، جب تہجد کا وقت گزرا تو نالی سے پانی آیا، سمجھ گئے کہ میری ماں تہجد کے لیے اٹھی ہے، دروازے کے قریب ہو گئے تو ماں نے ہاتھ اٹھا لیے، کہا اللہ میرا بیٹا بایزید تیری طلب میں نکلا ہوا ہے، میں نے اسے اپنے حق معاف کر دیے، تو اس کو اپنا وصال عطا کر دے۔ حضرت بایزید دروازہ کھٹکھٹانے لگے اور ماں کے قدموں میں لپٹ گئے اور رو کے کہنے لگے جس رب کو میں جنگلوں میں تلاش کرتا ہوں وہ تو رب میری ماں کے پاس ہے۔ تو ماں کی دعاؤں میں اللہ کی رضا ہے، ماں راضی ہو جائے تو سمجھ لو خدا راضی ہے۔ حکایت میں آتا ہے کہ حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ ذکر الہی میں مصروف تھے، اچانک غیب سے آواز آئی کہ اے بایزید سمان کے بت خانے میں چلے جاؤ اور ان کی عید میں لباس سے رہبان پہن کر شامل ہو جاؤ۔ حضرت بایزید کہتے ہیں کہ اسے میں نے شیطان کی شرارت اور وسوسہ سمجھ کر جھٹلا دیا، لیکن بار بار یہی اشارہ کیا گیا تو میں سمان کے بت خانے میں جا کر ان میں انہی کا لباس پہن کر بیٹھ گیا۔ لوگ جمع ہو رہے تھے، کچھ دیر بعد ان کا بڑا رہبان وہاں پہنچ گیا، سب لوگ اس کا باز سننے کے لیے ہمتن گوش تھے۔ بہت دیر تک وہ بڑا رہبان کچھ نہ بولا تو ایک رہبان کھڑا ہوا اور اس نے بڑے رہبان سے سوال کیا کہ کیا ہم آپ کی حکمت بھری باتیں سننے کے لیے آئے ہیں، آپ کچھ کہتے کیوں نہیں ہیں؟ اب بڑے رہبان نے کہا کہ مجھے اس بات کا یقین ہے کہ تم میں لباس رہبان میں ہی ایک مسلمان موجود ہے اور وہ تمہارے مذہب کا امتحان لینے یہاں آیا ہے۔ لوگوں نے کہا کہ علی جا آپ اشارہ فرمائیں وہ کون ہے تو ہم اسے قتل کر دیں۔ بڑے رہبان نے کہا کہ نہیں اسے قتل نہ کرو بلکہ ہم علم و حکمت اور دلیل و حجت سے اسے شکست دیں گے۔ پھر رہبان نے اونچی آواز میں کہا اے محمدی یعنی اے مسلمان تجھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قسم ہے تم جہاں بھی ہو کھڑے ہو جاؤ تاکہ ہم سب تمہیں دیکھ سکیں۔ حضرت بایزید فرماتے ہیں کہ میں کھڑا ہو گیا، زبان پر ذکر الہی جاری تھا۔ تب بڑے رہبان نے کہا کہ میں تم سے کچھ سوالات کروں گا، اگر تم نے اس کے جوابات دے دیے تو ہم تیرے تابع ہو جائیں گے، اور اگر تم جوابات دینے سے عاجز ہوئے تو اور جوابات نہ دے سکے تو ہم تجھے قتل کر دیں گے۔ بایزید بستامی نے فرمایا تم سوال کرو انشاءاللہ میں جوابات دوں گا۔ بڑے رہبان نے سوالات کا آغاز کیا کہ وہ ایک چیز کیا ہے جس جیسی دوسری کوئی نہیں ہے، وہ دو کیا ہیں جن کا تیسرا کوئی نہیں ہے، وہ تین کیا ہے جن کے ساتھ چوتھا کوئی نہیں ہے، وہ چار کیا ہیں جن کے ساتھ پانچواں کوئی نہیں ہے، وہ پانچ کیا ہیں جن کے ساتھ چھٹا کوئی نہیں ہے، وہ چھ کیا ہیں جن کے ساتھ ساتواں کوئی نہیں ہے، وہ سات کیا ہیں جن کا آٹھواں کوئی نہیں ہے، وہ آٹھ کیا ہیں جن کے ساتھ نواں کوئی نہیں ہے، وہ نو کیا ہیں جن کے ساتھ دسواں کوئی نہیں ہے، وہ دس کیا ہیں جو کامل ہیں، اور گیارہ کیا ہے، اور بارہ کیا ہیں، اور تیرہ کیا ہیں، اور چودہ کیا ہیں جو اللہ سے باتیں کرتے ہیں، اور بتلاؤ کہ وہ کیا چیز ہے کہ جو بغیر روح کے دم لیتی ہے، اور وہ قبر کون سی ہے جو صاحب قبر کو لیے پھرتی ہے، اور وہ پانی کون سا ہے جو نہ آسمان سے آیا اور نہ زمین سے نکلا، اور بتاؤ وہ چار چیزیں کیا ہیں جو نہ جن ہیں نہ آدمی نہ فرشتہ، اور نہ وہ باپ کی پشت سے ہیں اور نہ ماں کے شکم سے ہیں، اور بتاؤ کہ سب سے اول زمین پر قتل کس نے کیا، اور بتاؤ التامیہ کیا ہے، اور بتاؤ کہ وہ کون سا درخت ہے جس کی 12 ٹہنیاں ہیں اور ہر ٹہنی میں 30 پتے ہیں اور ہر پتے میں 5 شگوفے ہیں اور ان میں سے 2 دھوپ کے اندر ہیں اور 3 سائے میں ہیں، اور وہ کیا چیز ہے جو بیت الحرام کا حج کرتی ہے مگر اس میں نہ روح ہے اور نہ اس پر حج فرض ہے، اور بتاؤ رات کہاں جاتی ہے جب دن نکلتا ہے اور جب رات ہو جاتی ہے تو دن کہاں چلا جاتا ہے۔ یہ سوالات کر کے رہبان خاموش ہو گیا۔ حضرت بایزید بستامی جو اب تک بڑے سکون اور تامل کے ساتھ سوال سن رہے تھے، فرمایا سوالات ختم ہوئے یا اور بھی کوئی سوال ہے؟ رہبان نے کہا بس ان سوالات کے جوابات دو۔ حضرت بایزید بستامی فرماتے ہیں کہ اگر میں ان سوالات کے جوابات دے دوں
تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آؤ گے؟ رہبان نے کہا کہ ہاں اگر تم ان سوالات کے جوابات دے دو تو ہم سب مسلمان ہو جائیں گے. حضرت بایزید بسطامی نے فرمایا تو سنو، وہ ایک کیا ہے جس جیسا دوسرا کوئی نہیں؟ وہ اللہ رب العزت کی ذات پاک ہے، اور جو دو ہیں تیسرا ان کے ساتھ کوئی نہیں، وہ دن اور رات ہیں، اور جو تین ہیں جن کے ساتھ چوتھا کوئی نہیں، وہ عرش کرسی اور قلم ہیں، اور جو چار ہیں پانچواں ان کے ساتھ کوئی نہیں، وہ اللہ کی چار کتابیں توریت زبور انجیل اور قرآن مجید ہیں، اور جو پانچ ہیں چھٹا ان جیسا کوئی نہیں، وہ مسلمان پر فرض پانچ فرض نمازیں ہیں، اور جو چھ ہیں وہ چھ دن ہیں جن کے لیے ارشاد ہوا وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ اَيَّامٍ، اور سات جن کے ساتھ آٹھواں کوئی نہیں، وہ سات آسمان ہیں، اور جو آٹھ ہیں جن کے ساتھ نواں کوئی نہیں، وہ عرش عظیم اٹھانے والے آٹھ فرشتے ہیں، اور جو نو ہیں دسواں ان کے ساتھ کوئی نہیں، وہ نو افراد کا گروہ ہے جنہوں نے زمین پر فساد کیا، جن کی اللہ نے قرآن مجید میں خبر دی ہے، اور جو دس کاملہ ہیں وہ دس فرائض ہیں جو مکہ معظمہ میں حاجیوں پر واجب ہیں جبکہ وہ حرم میں موجود ہوتے ہیں، اور گیارہ وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے گیارہ بھائی ہیں جن کا تذکرہ قرآن مجید نے کیا ہے، اور بارہ بارہ مہینے ہیں ایک سال کے، اور جو تیرہ ہیں وہ تیرہ حضرت یوسف علیہ السلام کے خواب ہیں، اور جو چودہ ہیں وہ چودہ جو رب سے کلام کرتے ہیں، وہ سات آسمان اور سات زمینیں چودہ ہیں جو رب سے کلام کرتے ہیں، اور وہ چیز جس کے لیے تم نے پوچھا کہ جو بغیر روح کے سانس لیتی ہے وہ صبح ہے، اور وہ قبر جس کے لیے تم نے پوچھا کہ جو صاحب قبر کو لیے پھرتی ہے وہ یونس علیہ السلام کی مچھلی ہے، اور وہ پانی جو آسمان سے آیا نہ زمین سے آیا، وہ شیشہ ہے جس میں بلقیس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس گھوڑے کا پسینہ بھیجا تھا، اور وہ چار جو نہ باپ کی پشت سے ہیں نہ ماں کے شکم سے ہیں، ان میں سے ایک حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ قربان ہونے والا دمبا ہے، دوسری حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی ہے، تیسرے آدم علیہ السلام، اور چوتھی بیوی بی بی حوا علیہ السلام ہیں. زمین پر پہلا قتل قابیل نے کیا، التامیہ قیامت کا دن ہے جس دن حساب و کتاب ہوگا، اور وہ درخت جس کے لیے تم نے پوچھا کہ جس کی بارہ ٹہنیاں ہر ٹہنی پہ تیس پتے، ہر پتے میں پانچ شگوفے ہیں، جن میں سے دو دھوپ میں اور تین سائے میں ہیں، وہ ایک سال ہے جس کے بارہ مہینے ہیں، ہر مہینے میں تیس دن ہیں، پانچ شگوفے پانچ نمازیں ہیں، اور وہ دو دھوپ میں ہیں تین سائے میں ہیں، اور وہ جو چیز جس کے لیے تم نے کہا کہ طواف کرتی ہے کعبے کا، نہ اس میں روح ہے نہ اس پر حج فرض ہے، وہ نوح علیہ السلام کی کشتی ہے، وہ دن اور رات اللہ رب العزت کے علم میں پوشیدہ ہو جاتے ہیں. جب حضرت بایزید بسطامی علیہ رحمہ نے سب سوالات کے جوابات دے دیے تو سب حیران اور ششتر کھڑے تھے. بایزید نے فرمایا تم نے مجھ سے اتنے سوالات کیے، میں تم سے ایک سوال کرتا ہوں، بتلاؤ جنت اور آسمان کی کنجی کیا ہے؟ سب کو جیسے سانپ سونگ گیا، کوئی جواب نہیں ہے. کہا کہ ہم جواب دینے سے عاجز ہیں. حضرت بایزید رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں بتاتا ہوں آسمان اور جنت کی کنجی کیا ہے، خدا کی عزت کی قسم، وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، کہ یہ کلمہ پاک آسمانوں کی اور جنت کی کنجی ہے. بس آپ کا اتنا بیان کرنا تھا. حکایت میں آتا ہے کہ سب کی زبانوں پر کلمہ جاری ہو جاتا ہے، بت توڑ دیے گئے، اور جتنے وہاں پر موجود تھے سب ایمان لے آئے اور دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے.